अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, हिजाज़ मुक़द्दस की ज़मीन पर बना खाना काबा, जिसको बैतुल्लाह भी कहा जाता है, दुनिया में सबसे बड़ी मरकज़ी मजहबी जगह है, जिसकी तरफ मुँह करके करोड़ों मुसलमान नमाज अदा करके अपने खालिक हकीकी की तरफ रुजू करते हैं। और बेशक वो अल्लाह ही उसका खालिक, राज़िक और हर चीज़ पर कादिर है। दोस्तों, खाना काबा को जब अल्लाह सुब्हाना व तआला के हुक्म से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने तामीर किया, तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह की इबादत का मरकज़ ठहरा और आज तक मरकज़ है और क़यामत तक रहेगा। दुनिया की इस मुक़द्दस तरीन जगह के बारे में हर कोई जानता है और इसकी तस्वीर हर मुसलमान के घर की जीनत हैं, क्योंकि मुस्लिम अकीदा के मुताबिक खाना काबा अल्लाह का घर है और मुसलमान इसी से लिपट लिपट कर अपने रब के हुजूर अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करते हैं। और इसमें राय बराबर भी शक नहीं कि वो रब अपने बंदे की ज़रूर सुनता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको खाना काबा के मुतल्लिक 10 ऐसे हक़ाइक़ से आगाह करेंगे जिसके बारे में शायद बहुत कम लोग जानते हों, और हमें उम्मीद है कि ये वीडियो देखकर आपके इल्म में ज़रूर इजाफ़ा होगा। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दें, ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 1, खाना काबा की तमीर कई मरतबा हो चुकी है। यानी जिस शक्ल में आज हम खाना काबा को देखते हैं, ये वैसा नहीं जो हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के दौरे मुक़द्दस में तामीर हुआ। मुख्तलिफ अदवार में मौसमी हालात और वाक़यात की वजह से खाना काबा की तामीर बहुत मरतबा की जा चुकी है, और नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के दौर से पहले भी खाना काबा की तामीर की गई। खाना काबा की आखिरी तामीर व मुरम्मत 1996 में हरमैन शरीफैन शाह फहद बिन अब्दुल अजीज़ के दौरे हुकूमत में की गई, और तब खाना काबा के साथ जुड़े इजाफी पत्थरों को हटा दिया गया और इसकी बुनियादों को मजबूत करके नई छत भी डाली गई। और तब से लेकर आज तक खाना काबा में किसी किस्म की कोई मुरम्मत नहीं की गई, और 1996 में की जाने वाली तामीर 400 साल के बाद होने वाली पहली तामीर थी। नंबर 2, आज हमारे सामने खाना काबा की जो इमारत हमें दिखाई देती है वो असल में वैसी नहीं थी। हकीकत में खाना काबा की इमारत एक मुस्ततील की शक्ल में थी, लेकिन जब हुजूर नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे मुक़द्दस में खाना काबा की तामीर की गई, तो हिजाज़ मुक़द्दस के तमाम कबीलों के सरदारों ने यह फ़ैसला लिया कि खाना काबा की तामीर सिर्फ हलाल तरीके से कमाए गए पैसों से ही की जाएगी। यानी शराब की खरीदो फरोख्त, जुआ और सूद वगैरह की कमाई इसकी तामीर पर नहीं लगाई जाएगी। लेकिन तमाम कबीले वाले हलाल पैसा इतना भी इकट्ठा ना कर पाए कि जिससे खाना काबा की तामीर हो सकती। इससे नाजरीन आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस वक्त अरब किस कदर जहालत और गुनाह में डूबे हुए थे। लिहाजा खाना काबा की इमारत को छोटा करके तामीर कर दिया गया और बाकी हिस्से को खाली छोड़ दिया गया, जिसको हतीम या फिर हिजरे इस्माइल भी कहा जाता है, जिसका हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ तो कोई ताल्लुक़ नहीं, क्योंकि ये तामीर नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे नबूवत से कुछ अरसा कबल ही हुई थी। दोस्तों, हतीम खाना काबा का ही हिस्सा है, और अगर कोई शख्स हतीम में नमाज अदा कर ले तो ऐसा ही है जैसे उसने खाना काबा के अंदर बैठकर नमाज अदा की। नंबर 3, खाना काबा के 2 दरवाजे और एक खिड़की हुआ करती थी। एक दरवाज़ा खाना काबा के अंदर दाखिल होने के लिए और दूसरा दरवाज़ा बाहर निकलने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता था। दोबारा तामीर होने के बाद खाना काबा की खिड़की और बाहर निकलने वाले दरवाजे को ख़त्म कर दिया गया, और अब मौजूदा शक्ल में खाना काबा का एक ही दरवाज़ा मौजूद है। नंबर 4, खाना काबा तमाम अवामुन्नास के लिए हर वक्त खुला रहता था। यानी कोई भी शख्स किसी भी वक्त चाहे खाना काबा में दाखिल हो सकता था।
یہ وہ دور تھا جب حجاز مقدس کا سفر کرنا بہت دشوار گزار تھا۔ لوگ پیدل، اونٹوں پر یا پھر سمندری راستے سے ہی حجاز مقدس آتے تھے، لہٰذا زیادہ رش نہ ہونے کی وجہ سے خانہ کعبہ ہر وقت ہر شخص کے لیے کھلا رہتا تھا۔ لیکن جیسے جیسے دنیا میں ترقی ہوئی اور سفر آسان ہوا تو حجاز مقدس میں رش کی شدت کی وجہ سے خانہ کعبہ کو عام عوام کے لیے بند کر دیا گیا۔ اب خانہ کعبہ کو سال میں صرف 2 مرتبہ ہی کھولا جاتا ہے اور اس میں صرف اعلیٰ شخصیات یا پھر حکومتی شاہی نمائندے ہی داخل ہو سکتے ہیں۔ نمبر 5، خانہ کعبہ پانی میں ڈوب جاتا تھا۔ جی ہاں ناظرین، خانہ کعبہ جس جگہ موجود ہے وہ ایک نشیبی علاقہ ہے، لہٰذا جب بارش ہوتی تو مکہ کے اس سارے علاقے میں سیلاب جیسی کیفیت ہو جاتی اور خانہ کعبہ تقریباً نصف حد تک پانی میں ڈوب جاتا تھا۔ لیکن اگر آپ کے دماغ میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہے کہ کیا کعبہ کا طواف رک جاتا تھا، تو اس کا جواب ہے نہیں۔ مسلمان اس سیلابی کیفیت میں بھی تیراکی کر کے خانہ کعبہ کا طواف جاری رکھتے تھے۔ نمبر 6، خانہ کعبہ کی چابیاں آج بھی اس خاندان کے پاس ہیں جس کو فتح مکہ کے دن نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عطا کی تھیں۔ فتح مکہ کے دن جب خانہ کعبہ کی چابیاں آپ کو پیش کی گئیں تو آپ نے بنی شیبہ کے خاندان کے سردار عثمان بن طلحہ کو یہ کہہ کر واپس کر دیں کہ یہ چابیاں قیامت تک تمہارے خاندان کے پاس ہی رہیں گی، نہ کہ یہ تم سے جبراً طاقت کے زور پر نہ چھین لی جائیں۔ لہٰذا آج بھی خانہ کعبہ کی چابیاں بنی شیبہ خاندان کے پاس ہی ہیں اور وہی ان چابیوں کے روایتی حفاظت دار ہیں۔ نمبر 7، خانہ کعبہ کے اندر کی تعمیر سبز رنگ کے سنگ مرمر سے کی گئی ہے اور درمیان میں چھت کو سہارا دینے کے لیے لکڑی کے 3 ستون بنے ہیں۔ دوستو، کچھ عرصہ پہلے تک لوگوں کے اندر یہ چاہت بہت شدت سے پائی جاتی تھی کہ خانہ کعبہ اندر سے کیسا دکھتا ہے، تو کچھ عرصہ پہلے جب شاہ سلمان بن عبدالعزیز سعودی عرب کے نئے فرمانروا بنے تو انہوں نے خانہ کعبہ کا دورہ کیا اور امام کعبہ کے ساتھ خانہ کعبہ کے اندر نماز ادا کی، اور کسی خوش نصیب فوٹوگرافر نے ان تصاویر کو بنایا اور خانہ کعبہ کے اندر کی حقیقی تصاویر بھی لیں جو سوشل میڈیا میں بہت زیادہ شیئر کی گئیں۔ نمبر 8، خانہ کعبہ ایک نہیں 2 ہیں۔ جی ہاں ناظرین، دوسرا خانہ کعبہ زمین پر حجاز مقدس میں بنے خانہ کعبہ کے عین اوپر آسمان میں موجود ہے، جس کو بیت المعمور بھی کہا جاتا ہے، جس کا ذکر نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واقعہ معراج میں بھی کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب مجھے بیت المعمور دکھایا گیا تو میں نے اس کے بارے میں حضرت جبرائیل سے پوچھا تو انہوں نے جواب دیا کہ حضور یہ بیت المعمور ہے، یعنی فرشتوں کا خانہ کعبہ، جہاں 70,000 فرشتے روزانہ اللہ کی عبادت اور طواف کرتے ہیں، اور جب 70,000 فرشتے عبادت کر کے چلے جاتے ہیں تو ان کی دوبارہ کبھی باری نہیں آتی۔ نمبر 9، دوستو، حجر اسود کو چاندی کے خول میں خانہ کعبہ کے کونے میں نصب کیوں کیا گیا؟ کہا جاتا ہے کہ امویاتی فوج کے ہاتھوں پتھر برسنے کی وجہ سے حجر اسود کو نقصان پہنچا اور وہ کئی ٹکڑوں میں ٹوٹ گیا۔ کچھ کتابوں میں یہ بھی لکھا ملتا ہے کہ حجر اسود بحرینی اسماعیلی گروپ ککماٹینز کے ہاتھوں ٹوٹ گیا تھا۔ ان کے نزدیک حج ایک توہین پرستی کا عمل تھا جس کی آڑ میں انہوں نے کئی 100 حجاج کرام کو قتل کر دیا اور ان کو آب زمزم کے کنویں میں پھینک دیا۔ پھر یہ لوگ اس مقدس پتھر کو کوفے لے آئے جہاں انہوں نے اس پتھر کے عوض تاوان وصول کیا، اور جب اس مقدس پتھر کو واپس لایا گیا تو یہ ٹکڑوں میں تھا، جس کا حل یہ نکالا گیا کہ اس کو چاندی کے ایک سانچے میں ڈال کر محفوظ کر دیا جائے اور پھر بعد میں اس کو خانہ کعبہ کے ایک کونے میں نصب کر دیا گیا۔ نمبر 10، خانہ کعبہ مختلف ادوار میں مختلف رنگوں سے مزین رہا ہے۔ جی ہاں ناظرین، ہم نے اپنی زندگی میں خانہ کعبہ کو ریشم کے کالے غلاف میں ہی لپٹا دیکھا ہے، لیکن ماضی کے مختلف ادوار میں خانہ کعبہ سیاہ رنگ میں لپٹا نہیں تھا۔
اس کو مختلف ادوار میں مختلف رنگ کے کپڑوں کے ساتھ مزین کیا جا چکا ہے، جس میں لال، سفید اور ہرا رنگ بھی شامل ہے۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔